أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور معرفته وأثبت فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. وعلى روحه ونفسه وصهره ووصيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرذين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. فرمائشات اور سوالات بہت زیادہ آ رہے ہیں، میں کیونکہ ایک موضوع پہلے سے اپنے لیے متعین کر چکا ہوں صرف اسی موضوع کو جاری رکھوں گا. فرمائشات سے متعلق کیونکہ موضوع سے خارج ہیں کچھ مطلب پیش نہیں کر سکتا. سوالات اگر موضوع سے متعلق ہوں تو اس کا بھی جواب دوں گا، ایک سوال بہرحال موضوع سے متعلق نہیں ہے. سوال کیا کہ آپ نے ایک مجلس میں فرمایا تھا کہ امام زمانہ کے بعد امام حسین علیہ السلام 500 سال حکومت کریں گے، وضاحت کیجیے. اسے عقیدہ رجعت کہا جاتا ہے اور یہ اہل بیت علیہ السلام کا خاصہ ہے. اس میں اس موضوع پہ قرآن میں بھی دلیلیں موجود ہیں، احادیث میں بھی دلیلیں موجود ہیں. رجعت میں اہل بیت علیہ السلام پلٹ کے اسی دنیا میں واپس آئیں گے. رجعت اور تناسخ میں فرق ہے، تناسخ باطل ہے، رجعت قرآن اور حدیث دونوں سے ثابت ہے. تناسخ جسے انگریزی میں ریکارنیشن کہا جاتا ہے، یعنی ایک آدمی کی روح کسی اور جسم میں چلی جائے، ایک آدمی مرنے کے بعد پھر وہ دوبارہ جنم لے، پیدا ہو اور کسی اور کی جسم میں اس کی روح چلی جائے، یہ باطل ہے. اسے کہتے ہیں تناسخ، تناسخ باطل ہے. ہم یہ عقیدہ نہیں رکھتے. ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ جس کی روح ہے اسی کے جسم میں واپس آئے گی. یہ قرآن سے ثابت بھی ہے اور اس پہ دلیلیں موجود ہیں. حضرت عزیر سے متعلق ہے کہ وہ اسی دنیا کے اندر 100 سال تک سوتے رہے، پھر ان کی روح واپس آئی. اور بہت سی دلیلیں ہیں. ربنا امتنا اثنتین واحییتنا اثنتین، پروردگارہ، قرآن کی یہ آیت بھی ہے، تو نے ہمیں دو زندگیاں دیں، دو موتیں دیں. یہ خود دو زندگیاں دو موتیں دلیل ہے کہ کچھ لوگوں کے لیے دوسری زندگی ہے اسی دنیا کے اندر. اور زیارت وارثہ میں آپ پڑھتے ہیں چھٹے امام کے الفاظ: انی بکم مؤمن و بے ایا بکم موقن، میں آپ پہ ایمان رکھتا ہوں اے عبداللہ حسین، اور آپ کے پلٹ کے اسی دنیا میں آنے پہ یقین رکھتا ہوں. تو جنہوں نے وضاحت مانگی تھی، اب یہ روایت میں کیونکہ الفاظ یہی تھے کہ امام حسین علیہ السلام تشریف لائیں گے اور 500 سال حکومت کریں گے، تو میں نے اس کو پیش کر دیا. اب یہ شیعہ خصائص میں سے ہے اور نئی چیز نہیں ہے، یہ ابتدا سے امام جعفر صادق علیہ السلام نے پیش کیا ہے، رسول خدا نے پیش کیا اور ائمہ اہل بیت نے اس پہ تاکید کی ہے. اب یہ کیونکہ موضوع سے خارج ہے اس لیے میں اس کی تفصیلات میں نہیں جاؤں گا، یہ خود ایک مجلس کا پورا عنوان ہے. کسی اور موقع پہ انشاءاللہ زندگی رہی تو تفصیل اس پہ پیش کروں گا.
موضوع سے متعلق کوئی سوال تو اس کا جواب دوں گا، لیکن صلوات پڑھیں جناب سیدہ کی خوشنودی کے لیے. میں نے سورہ کوثر کے عنوان سے مطالب کو پیش کرنا شروع کیا تھا اور وعدہ کیا تھا کہ قرآن کریم سے جناب سیدہ کی شان میں جو آیات اور سورے آئے ہیں ان کو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، کیونکہ خمسہ پانچ مجالس ہیں، تمام آیات کو تو نہیں پیش کیا جا سکتا، جتنی پیش کر سکتا ہوں پیش کروں گا. بی بی کے مناقب فضائل بہت زیادہ ہیں، بلکہ میرا عقیدہ یہ ہے ہر سورہ دلیل ہے کہ سیدہ سیدہ، جناب سیدہ کی شان مختلف ہے، ہر سورہ کے اندر کوئی نہ کوئی بی بی کی طرف اشارہ مل جائے گا. علماء نے بحثیں بھی کی ہیں. تو آج ایک سورہ ہے جسے سورہ حل عطا بھی کہا جاتا ہے، سورہ دہر بھی کہا جاتا ہے، سورہ انسان بھی کہا جاتا ہے. جس نام سے بھی اس سورہ کو معنون کر لیجئے، جس نام سے موسوم کر لیجئے، جو نام دے دیجئے، پھر بھی یہ سورہ جناب سیدہ ہی کے لیے رہے گا. سننا چاہیں گے نا سیدان کرام؟ تو میں آج دیکھ رہا تھا تفسیر المیزان علامہ طباطبائی کی، انہوں نے حوالے دیے ہیں کہ روح المعانی میں اہل سنت کے بہت بڑے مفسر نے، الدر المنصور جلال الدین سیوتی اور بڑے بڑے جلیل القدر مفسران اسلام، کیونکہ میں نے کہا تھا شیعہ سنی مجمع مشترک ہے، دلیلیں وہ پیش کروں گا کہ جو قرآن اور حدیث سے ہوں، مشترک ہوں، اختلافی نہ ہوں، دلیلیں وہ پیش کر رہا ہوں. تو اب یہ سورہ اس پہ کوئی اختلاف، جیسے سورہ کوثر پہ اختلاف نہیں کہ مکی سورہ ہے اور جناب سیدہ کی شان میں ہے، مجمع میرے ساتھ، اسی طرح سے سورہ انسان یا سورہ دہر اس پہ بھی، 76 سورہ پہ اس پہ بھی اختلاف نہیں ہے کہ یہ جناب سیدہ کی شان میں سورہ آیا. چلیں گے نا میرے ساتھ عزیزان کرام؟ تو عزیزان کرام، اب یہ سورہ بھی جناب سیدہ کی شان میں آیا ہے. اس سورہ کے اندر بھی 32 آیات ہیں بسم اللہ سمیت، کیونکہ اہل بیت کے ماننے والوں کا عقیدہ یہ ہے کہ بسم اللہ ہر سورہ کا جز ہے، سوائے سورہ توبہ کے. قرآن کے اندر 114 سورے ہیں اور یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن کے اندر 114 مرتبہ آیا، 113 مرتبہ سوروں کی ابتدا میں، اور سورہ نمل میں 2 مرتبہ آیا، ایک مرتبہ ابتدا میں اور ایک مرتبہ وسط میں، جہاں پہ ہدہد جناب سلیمان کا خط لے کے جاتا ہے ملکہ سبا کے پاس اور کہتا ہے انہ من سلیمانہ انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ خط سلیمان کی طرف سے آیا ہے اور اس کا مضمون بسم اللہ سے شروع ہوتا ہے. توجہ ہے مجمع کی میرے ساتھ؟ تو وہاں پہ جناب سلیمان کے خط کے اندر جب شروع ہوتا ہے بسم اللہ سے، وہاں پہ ایک مرتبہ سورہ نمل میں یہ آیت بسم اللہ زیادہ آئی ہے، تو 114 مرتبہ. علماء کا اعتقاد یہ ہے اہل بیت کے ماننے والوں کا کہ ہر سورہ کی ابتدا میں جب یہ بسم اللہ آتی ہے تو اس کے ایک نئے معانی ہیں، اور یہ اہل بیت ہی نے کہا ہے کہ ہم وہ تمام قرآن کے رموز جانتے ہیں جو دنیا نہیں جانتی. تو بسم اللہ کی، اور بہت سے لوگوں نے کوشش کی کہ قرآن سے بسم اللہ کو نکال دیا جائے، یہاں تک کہ سورہ فاتحہ سے بسم اللہ کو نکال دیا جائے. سننا چاہیں گے نا؟ یہاں تک کہ نام لیے بغیر کسی نے نماز پڑھائی مدینے میں آنے کے بعد، شام سے جناب امیر کی شہادت کے بعد کوئی شام سے آیا اور اس نے کہا میں نماز پڑھاؤں گا، جب اس نے نماز پڑھائی تو اس نے فاتحہ پڑھائی بغیر بسم اللہ کے، تو جتنے صحابہ ابھی زندہ تھے سب نے کہا، نام لے کے، میں بھی نام لینے والا تھا، نام لینا مناسب نہیں ہے، کہ کہا کہ حل سرقت الصلاۃ ام نسیت الفاتحہ، کیا تو نے نماز میں چوری شروع کر دی ہے یا تو فاتحہ بھی بھول گیا؟ اتنا لوگوں نے شور مچایا کہ انہیں نماز دوبارہ پڑھانی پڑی. تاریخ نے لکھا ہے کہ اسے دوبارہ نماز پڑھانی پڑی اور پھر بسم اللہ پڑھ کے اس نے نماز پڑھائی. پوچھا کیا بات ہے، تمہیں بسم اللہ سے اتنی ضد کیوں ہے؟ کہا تو یہ بتا تجھے ضد کیوں ہے کہ بسم اللہ نکال دے. اب سمجھ میں آ رہا ہے بائیں بسم اللہ کا نقطہ کون ہے؟ اب یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر سورہ کا جز ہے، تفصیل میں نہیں جا سکتا. عزیزان کرام، بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ حل عطا 31 آیات ہیں بسم اللہ سمیت 32 آیات. اب ترتیب ہم وہی لکھتے ہیں جو ہمارے برادران اہل سنت بھی لکھتے ہیں، تاکہ کبھی بھی یہ نہ ہو کہ دو قرآن ہیں، نہیں، ایک ہی قرآن کو رکھا جائے اور اسی کے ساتھ سب کے سب چلتے ہیں. لیکن بسم اللہ جز ہے، ہر سورہ کا جز ہے سوائے سورہ توبہ کے. اب حل عطا 31 آیات ہیں، اس کے اندر اللہ نے کچھ ہستیوں کا ذکر کیا اور اللہ نے انہیں ابرار کہا ہے. ابرار کہا ہے، برر یعنی برر سے ابرار ہے، یعنی بہت ہی مقرب، مقربین کے بھی بات کی جو منزل ہے وہ ابرار کہلاتے ہیں. کوئی ہیں نہ ایسے جن کے صدقے میں جنت بنی ہے. اللہ نے ان کی زحمتوں کا ذکر کیا اور اس کے فوراً بعد کہا کہ یہ ساری جو جنت کی نعمتیں ہیں یہ انہی کے لیے ہیں اور ان کے صدقے میں ہیں. میں پیش کرنا چاہوں گا، اگر سننا چاہیں گے سارے مجمع میرے ساتھ رہے گا. اب اس کی آیت نمبر 8 اور 9 کو خاص طور سے پیش کروں گا. 31 آیات ہے، اگر صرف تلاوت ہی کرتا رہوں تو بہت زیادہ یہاں پہ صرف اس سورہ کے اندر مجھے وقت
پیش کرنا پڑے گا. تو ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا, اور وہ ہیں کہ جو اس کی محبت میں کبھی مسکین کو کھانا کھلاتے ہیں, کبھی یتیم کو کھانا کھلاتے ہیں, کبھی اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے, اب یہاں پہ آپ کے ذہنوں میں واقعہ ہے, میں جو تفسیر کا شان نزول دیکھ رہا تھا کہ روح المعانی اور تمام کے تمام شیعہ سنی مفسرین نے سب کا الحمدللہ اس پہ اتفاق, حتیٰ حاکم نیشاپوری کا اور علامہ طباطبائی نے, حتیٰ امام بخاری کے اور بڑے بڑے شیعہ سنی تمام علماء کے حوالے دیے ہیں کہ سب نے کہا ہے کہ جناب سیدہ کی شان میں یہ سورہ آیا ہے. سب مفسرین نے کہا, اور اس کی جو آیات ہیں وہ امام حسن و امام حسین علیہ السلام سے متعلق ہیں کہ دونوں بہت کم سن تھے, 4 اور 3 برس کے بیمار ہوئے کہ جناب سرور کائنات آئے اور آنے کے بعد کہا, اے علی آپ اور زہرا نظر کر لیجئے, جسے آپ اردو میں کہتے ہیں منت مان لیجئے. تو اب پتہ چلا منت ماننا بھی سنت پیغمبر ہے, اگر بات پہنچ رہی ہو. یہ نظر کا اسی سورہ کے اندر آیت بھی آئی ہے, یوفون بالنظر ویخافون یومن کان شرہ مستطیرا, اور وہ ہمیشہ اپنی نظر کو پورا کرتے ہیں. اگر منت مانتے ہیں تو منت کو پورا کرتے ہیں, توجہ تو ہے. اب سمجھ میں آ رہا ہے یہ عالم اسلام کے اندر نظر سورہ حل عطا سے شروع ہوئی ہے, اللہ نے اپنے حبیب کو تعلیم فرمایا, انہوں نے اپنی آل کو, تو اہل بیت علیہ السلام سے سرور کائنات نے کہا کہ ان دونوں کے لیے آپ نظر کر لیجئے کہ آپ 3 روزے رکھیں گے. تو اب فاقوں کی وجہ سے یا جس وجہ سے بھی علیل تھے, نظر کی کس نے, جناب امیر و جناب سیدہ نے نظر کی, اور نظر منت مانی کہ ہم 3 روزے رکھیں گے. جیسے نظر پوری ہوئی, دونوں کی شفا یابی ہوئی, تو دونوں نے روزے رکھنا شروع کیے جناب امیر و جناب سیدہ نے. گھر میں کنیز نام فضا ہے, کہا کہ سیدہ بی بی اگر آپ روزے رکھیں گے تو میں بھی روزے رکھوں گے. منت جناب فضا نے نہیں مانی تھی, لیکن اتنی محبت تھی جناب سیدہ سے کہ اگر بی بی کی نظر ہے تو میں بھی شریک ہوں گی عمل میں. انہوں نے بھی نظر کو چاہا کہ میں پورا کروں, اور علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ امام حسن حسین کے متعلق نظر تھی, ان کی نظر نہیں تھی, ان کی منت نہیں تھی, لیکن دونوں شہزادوں نے کہا ہم بھی ساتھ میں روزے رکھیں گے 4 برس اور 3 برس کے, مجھے اور کائنات میں اور دکھائیں. اس سے بہتر انداز سے صلوات کی زحمت کریں گے. کیونکہ 2 دن سے تاخیر ہو رہی تھی, میں ابھی بھی دیکھ رہا ہوں بہت سے لوگ ابھی تک آ رہے ہیں, اور اب جہاں جہاں تک لوگ کھڑے ہیں بیٹھنے کی جگہ مل گئی ہے تو ٹھیک ہے, اب جہاں تک ہیں زحمتیں کر کے سنیے گا. مطالب پیش کر رہا ہوں, رفتار زیادہ تو نہیں ہے میری, سب کو گفتگو سمجھ میں آ رہی ہے میری. اذان گرامی, میں نے کہا تھا جناب سیدہ کی شان میں جو قرآن میں سورے آئے ہیں صرف ان کی تفسیر کو پیش کروں گا, جو کبھی بھی کہیں پہ بھی کوئی اختلافی چیز نہیں پیش کروں گا, تاکہ میرے شیعہ سنی بھائی جو دونوں اہل سنت بھی آ رکھے ہیں وہ بھی جناب سیدہ کی عظمت کا اقرار کرتے ہوئے جائیں, اور ان کے عظمت کو سب مانتے ہیں. بلکہ آج مشرکوں کو دیکھیے, مشرکین و کفار متحد ہیں. مشرک جو کئی خداؤں کے ماننے والے ہوں وہ مشرک کہلاتے ہیں, کئی خداؤں کے ماننے والے متحد ہیں. ہم سب ایک خدا کے ماننے والے ہیں, ہمیں سب کو ایک ہونا چاہیے, ہمیں سب کو ایک ہونا چاہیے, ایک خدا کے ماننے والے ہیں. لیکن ہم کیوں اختلافات میں پڑ گئے؟ کیونکہ ہم بعض اوقات شاید خدا نہ خاصہ اہل بیت سے دور ہو گئے. جب ہم اہل بیت پہ متحد ہو جائیں گے تو ہم میں خود بخود اتحاد پیدا ہو جائے گا. وجہ اتحاد محمد و آل محمد ہیں, اللہ ایک ہے, رسول ایک ہیں, اہل بیت سب میں مشترک ہیں. کوئی ایسا مسلمان نہیں ہے جو اہل بیت کو نہ مانتا ہو. تو آئیے مل کے اتحاد کرتے ہیں آل محمد پہ. اتحاد ہوگا تو آل محمد کی عظمتوں پہ ہوگا. تو میرے ساتھ چلتے رہیے گا. سارے مجمع کی توجہ مجھے پوری طرح سے مرکوز ہے, مجھے میں چہروں کو دیکھ رہا ہوں, مجھے پورا یقین ہے سب کی توجہ میرے ساتھ ہے. تو اب ایک مرتبہ نظر کی. پہلے دن جنازے پہ جناب سیدہ نے اپنی چادر بھیجی, اور جناب امیر نے گروی رکھنے کے بعد جو لیا. کیوں؟ کیونکہ گھر میں جو کچھ ہوا کرتا تھا صحابہ میں تقسیم کر دیتے تھے ان کے کھانے کے لیے. تو جو لیا, اور جو کی جناب سیدہ نے کچھ روٹیاں بنائیں افطار کے لیے. جو کی روٹیاں بنی ہوئی تھی کہ اچانک جیسے ہی افطار کا وقت آیا کسی نے دروازے پہ دستک دی, اور دستک دینے کے بعد کہا کہ میں مسکین ہوں, ایک مسلمان مسکین ہوں. جناب امیر علیہ السلام نے کہا کہ میری روٹی تمہارے لیے. جناب سیدہ نے کہا یا علی میری بھی روٹی دے دیجیے.
امام حسن حسین نے کہا کہ بابا ہماری روٹیاں بھی اس کو دے دیجئے، کیونکہ روٹیاں چھوٹی تھیں اس زمانے میں. تو ایک مرتبہ جناب فضا نے کہا کہ مولا جب شہزادوں تک نے قربانی دی ہے تو میں بھی اپنی روٹی دینا چاہتی ہوں. تو جناب امیر نے ساری روٹیاں جو تھیں، وہ مسکین تھا بھوکا تھا، اسے روٹیاں دے دیں. ایک مرتبہ اگلے دن دوبارہ سب نے روزہ رکھا، کیونکہ تین جب روزے منت مانے جائیں کہ میرا کام ہو جائے تو تین روزے رکھیں گے، انہیں تین مسلسل روزوں کو رکھنا پڑتا ہے. دوسرے دن پھر روزہ رکھا، جیسے ہی روزہ رکھا اچانک افطار کا وقت ہوا، دروازے پہ دستک ہوئی. ایک مرتبہ جناب امیر نے یا جناب سیدہ نے آواز دے کے پوچھا من بالباب، کون ہے دروازے پہ؟ تو ایک مرتبہ آنے والے نے کہا انا یتیم، میں یتیم ہوں. اب اس نے یہ نہیں کہا مسلمانوں کا یتیم، کہا میں یتیم ہوں. اہل بیت یتیموں کی کفالت کو بہت پسند کرتے ہیں، توجہ سے سنیے گا. اہل بیت نے یتیموں کی کفالت کی بہت تاکید کی ہے، یہاں تک کہ صحیح بخاری کی جو روایت ہے کہ حبیب خدا نے فرمایا کافل الیتیم کا ہاتھین معی فی الجنہ. حبیب خدا نے صحابہ کے مجمع میں دو انگلیوں کا اشارہ کر کے کہا، اس طرح سے دو انگلیاں اٹھا کے کہا کافل الیتیم کا ہاتھین معی فی الجنہ، یتیم کی کفالت کرنے والا میرے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے یہ دو انگلیاں ساتھ ساتھ رہتی ہیں. نہیں پہنچا سکا، سارے مجمع کی توجہ ہو، سارے مجمع کی توجہ ہو. حبیب خدا نے فرمایا، شیعہ سنی کتابوں میں ہے، کافل الیتیم کا ہاتھین معی فی الجنہ، یتیم کو پالنے والا، یتیم کی کفالت کرنے والا، یتیم کو پالنے والا میرے ساتھ جنت میں ایسے جائے گا جیسے یہ دو انگلیاں ساتھ رہتی ہیں. ایک عام یتیم کو پالنے والا، ایک عام یتیم کو پالنے والا تو پیغمبر کے ساتھ ایسے جنت میں جائے جیسے دو انگلیاں ساتھ میں رہتی ہیں. اور جس نے کائنات کے سب سے عظیم یتیم محمد مصطفیٰ کو پالا ہو، اس ابو طالب سے متعلق کیا خیال ہے؟ توجہ فرما رہے ہیں زیدانی کے نامی. ایک عام یتیم کو پالنے والا تو سرور کائنات کے ساتھ جنت میں ایسے جائے جیسے یہ دو انگلیاں. اور جس نے کائنات کے سب سے عظیم یتیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پالا ہو، توجہ ہے زیدانی کے نامی میرے ساتھ. تو میں پیش کر رہا ہوں کہ دوسرے دن دروازے پہ جب دستک ہوئی تو آنے والے نے کہا انا یتیم، میں یتیم ہوں. تو جناب سیدہ، جناب امیر، امام حسن حسین سب نے دوبارہ روٹیاں دے دیں، کہا کہ یتیم کو کھانا کھلا دو، نہ جانے کتنے دن سے بھوکا ہو. جناب فضا نے بھی اپنی روٹی دے دی. اذان گرامی، اب تیسرا دن، اب فاقے اور بھوک روزوں کی وجہ سے صرف اور صرف اہل بیت نے کچھ پانی پیا اور دوبارہ اپنے روزے سے روزہ ختم کر دیا. دوبارہ سحری کے اندر بھی صرف پانی پی کے روزہ رکھ لیا. روزہ رکھنے کے لیے افطار سحری ضروری ہے، تو کہا کہ ٹھیک ہے مستحب سنت نبوی ہے، کچھ ہے نہیں، پانی پیا، سحری کی اور دوبارہ روزہ رکھ لیا. تیسرے دن کا روزہ تھا. اور اب یہ آل محمد کی عظمت کو دیکھیے، آنے والے نے یہ نہیں کہا میں مسکین ہوں، یہ نہیں کہا یتیم ہوں، کہا میں اسیر ہوں. نہیں پہنچا سکا بات کو. عزیزان گرامی، مدینے کے اندر کوئی مسلمان اسیر نہیں تھا، وہ جو جنگی قیدی تھے صرف وہی اسیر تھے. ایک کافر اسیر تھا، اگر در آل محمد پہ آ گیا تو کسی نے یہ نہیں کہا کہ اسے جانے دو، یہ کافر ہے، ہمارا تیسرے دن کا فاقہ ہے. اتنی انسانیت کے اندر بلندی دکھائی ہے کہ اللہ کو پورا سورہ نازل کرنا پڑا. پورا سورہ نازل ہوا، میں اگر بات پہنچا پاؤں کہ پورا سورہ نازل ہوا. اور اللہ نے اسی ترتیب سے قرآن کے اندر کہا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. جس ترتیب سے وہ دروازے پہ آئے تھے اللہ نے اسی ترتیب سے کہا کہ کبھی مسکین آتا ہے، کبھی یتیم آتا ہے، کبھی اسیر آتا ہے. کسی مورخ نے، شیعہ سنی کسی مورخ نے یہ جملہ نہیں لکھا کہ آل محمد نے، یہ جو اگلی آیت ہے اس کے فوراً بعد والی آیت، آیت نمبر 9 یا آیت نمبر 8 ہے سورہ دہر کی، کسی نے نہیں لکھا کہ آل محمد نے یہ کہا ہو. کیا قرآن کی جو آیت ہے، انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، ہم تمہیں خالصتاً اللہ کی خاطر کھانا کھلا رہے ہیں، نہ تم سے جزا چاہتے ہیں نہ شکریہ چاہتے ہیں.
شیعہ سنی کسی مورخ نے نہیں لکھا کہ جناب امیر نے کہا ہو، جناب سیدہ نے کہا ہو، امام حسن امام کسی نے نہیں کہا، لیکن یہ آیت قرآن کے اندر ہے، انکار بھی نہیں کیا جا سکتا. جب کہا نہیں تو اللہ نے کیوں کہا؟ توجہ سارے مجمع کی، میں پورا خون جگر دے رہا ہوں. جب آل محمد نے اپنی زبان سے نہیں کہا تو اللہ نے قرآن میں کیوں کہا کہ انما نطعمکم لوجہ اللہ؟ وہ یہ کہہ رہے تھے ہم تمہیں کھانا کھلا رہے ہیں صرف اللہ کی خاطر، تم سے نہ جزا چاہیے نہ شکریہ. جزا تو دور کی بات، شکریہ بھی نہیں چاہیے خالصتاً اس کے لیے. اللہ نے کہا کہنے کی کیا ضرورت ہے، میں دلوں کے بھید جانتا ہوں. بات پہنچ رہی ہے جانے کی؟ کہ ان کے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، میں دلوں کے بھید جانتا ہوں. دیکھیں واقعات سنے ہوئے ہوتے ہیں، تفسیر میں سے کوشش کر رہا ہوں کہ نئے نکات آپ کی خدمت میں پیش کروں. کہ آل محمد کی عظمتیں یہ ہیں کہ تم کچھ نہیں چاہتے نہ جزا. دو طریقے ہوتے ہیں، کچھ کوئی نیک کام کرے گا کہ مجھے جزا دے دیجئے، کہ نیک کام کر رہا ہوں جزا نہیں چاہیے، شکریہ تو کر دو. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ کچھ نہیں کر سکتے، شکریہ ادا کر دیجئے میرا. عزیزان گرامی کہتے ہیں اخلاص کی آخری منزل کا نام یہ ہے کہ نہ انسان جزا چاہے نہ شکریہ چاہے. اس کے متعلق اللہ نے قرآن میں کہا. اللہ اس کے بعد کہتا ہے، وہ یہ کہتے تھے لیکن اللہ نے پھر اس کے بعد کئی آیتیں نازل کی. اب سارے مجمع کی توجہ میں پیش کر رہا ہوں، کئی آیتیں نازل کی کہ ان کی اس زحمتوں کا ثواب ہم نے جنت دیا. قواریر من فضۃ، جنت کے اندر چاندی کے برتن دیے ہیں، ریشم کے کپڑے دیے ہیں، بے انتہا چیزوں کو پیش کیا. لیکن یہاں پہ اللہ نے دو لفظ استعمال نہیں کیے، نہ حور کا لفظ آیا نہ سونے کا لفظ آیا. نہیں مجمع میرے ساتھ نہیں ہے، سارے مجمع کی توجہ چاہیے، میں پورا خون جگر دے رہا ہوں آپ کی خدمت میں. عربی میں سونے کو کہتے ہیں ذہب، ذال ہے بے ذہب، سونے کو کہتے ہیں ذہب، چاندی کو کہتے ہیں فضا. اجزانے کے نامی اس سورہ کے اندر تین مرتبہ لفظ فضا آیا ہے، ذہب نہیں آیا. نہیں نہیں نہیں، میں آگے نہیں بڑھوں گا جب تک کہ سارے افراد میرے ساتھ نہ ہو. تین مرتبہ اللہ نے لفظ چاندی استعمال کیا. بھائی چاندی سے افضل اور مہنگی ہے سونا؟ اللہ نے کہا وہاں پہ چاندی کے برتن ہوں گے، سونے کا نام ہی نہیں لیا. کہیں کنیز سیدہ کو محسوس نہ ہو مجھ سے بھی کوئی بہتر ہے. جو فرما رہے تھے کہ نہ وہ خدا کتنا کریم ہے، کسی کی نیت کو ضائع نہیں ہونے دیتا. یہاں اگر جناب سیدہ کی کنیز بھی اگر جناب سیدہ کی محبت میں کسی غریب کو، اسیر کو، مسکین کو، یتیم کو، اسیر کو کھانا کھلا دے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کنیز کی وجہ سے لفظ سونا استعمال نہ کرے، چاندی کا لفظ استعمال کرے. پتہ نہیں میں بات کو پہنچا پایا یا نہیں. دوسرا، حور کا لفظ پورے سورہ کے اندر کہیں نہیں آیا. کہ سب کچھ جنت میں ہوگا، حور نہیں. کہ کیوں؟ کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں حور کی فضیلت ہے، مقامات ہیں. کہ ارے وہ ساری سیدہ کے قدموں پہ قربان ہے، یہ خاتون جنت ہے، اس کے مقام کے آگے کسی کی کیا فضیلت. او مسلمانوں، جب حور اس کے قدموں کی خاک ہے تو کسی اور بی بی کا سیدہ سے مقابلہ نہ کرنا. جو فرمایا جانے کے نام ہے.
کیا مقام ہے اس بی بی کا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کائنات کی کسی مخلوق کو اس کے مقابلے میں نہ لے کے آئے، کہ وہ ہر طرح سے بے مثال ہیں بی بی. اب یہ سورہ، اب یہاں پہ میں چند آیات کی اور تفسیر پیش کرنا چاہ رہا ہوں، میں بہت تیزی سے آگے بڑھنا چاہ رہا ہوں، اگر سب حضرات سننا چاہیں گے میں بات کو آگے بڑھانا چاہوں. ایزان گرامی، آپ کی محبت و قدرت میں جانتا ہوں، لوگ بہت بہت دور سے آ رہے ہیں، مجھے بتایا کہ نمائش بند ہے، بہت سے راستے بند ہیں، سب جگہ کھدائی ہوئی ہوئی ہے، پھر بھی لوگ زحمتیں کر کے آ رہے ہیں. جناب سیدہ، یہ آپ کی زحمتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا، میں آپ کا ناشکری ادا کر سکتا ہوں، کچھ بھی نہیں کہہ سکتا، یہ جزا ملے گی تو جناب سیدہ ہی سے ملے گی. امام زمانہ آپ سے راضی ہوں، مولا امیر المومنین کا سایہ، رسول خدا کا سایہ آپ کے سر پہ قائم و دائم رہے، ان کی خاطر آئے ہیں آپ، جناب سیدہ کی خاطر آئے ہیں، اپنی عقیدتوں محبتوں اس مودت کے لیے آئے ہیں، اظہار مودت کے لیے آئے ہیں جس کا قرآن میں تقاضا ہوا ہے. میں اب یہ دونوں آیات کو پیش کرنا چاہتا ہوں، ان سعیکم مشکورا، ان ھذا کان لھم جزاء وکانا سعیہم مشکورا. اب یہ قرآن کے اندر اللہ عجیب انداز سے کہہ رہا، میں پورا خون جگر دے رہا ہوں، اللہ کہہ رہا ہے کہ جو اتنی میں نے جنت کی تعریفیں کی ہیں نا، یہ ان کے اس کار فعل اخلاص کے کام کی کا نتیجہ، یہ ساری جنت ان کی ان نیکیوں کا نتیجہ، ہماری نہیں پہنچا سکا. یہ ہمیں بھی جو جنت ملے گی انہی کی وجہ سے ملے گی. آخر میں ایک آیت ہے، وما یشاؤنا الا ان یشاء اللہ، اللہ کہہ رہا کیونکہ وہ کچھ نہیں چاہتے تھے سوائے اس کے کہ جو خدا چاہتا تھا. دنیا میں وہ چاہتے تھے جو خدا چاہتا تھا، آخرت میں اللہ کہے گا میں وہ چاہوں گا جو تم چاہو گے. اسی کو شفاعت کہا جاتا ہے. جب ان سے پوچھا جائے گا آپ کیا چاہتے ہیں، تو وہ کہیں گے ہم تو انہی کو چاہتے ہیں جو ہمیں چاہتے تھے. اذان گرامی، وقت نہیں کہ میں اور تفصیل میں جا سکوں، لیکن وما یشاؤنا الا ان یشاء اللہ، عجیب و غریب آیات ہے نا، کہ اللہ کہتا ہے کہ وہ دنیا میں کچھ چاہتے ہی نہیں تھے، پروردگارہ جو تیری منشا ہے ہم وہی چاہیں گے. اللہ آخرت میں کہے گا اب جو تم چاہو گے میں وہی چاہوں گا. اب سمجھ میں آ رہا ہے شفاعت کا نظام، من ذا الذی یشفع عندہ، اللہ کہتا ہے کس کی مجال ہے اس کے سامنے شفاعت کرے. پھر آخر میں فوراً کہتا ہے الا باذنہ، سوائے اس کے کہ جن کو وہ اذن دے دے. اور اللہ کسی کو بھی اذن دے گا تو محمد و آل محمد کو اذن دے گا. ہر مسلمان کا عقیدہ ہے کہ محمد و آل محمد کو اذن ملے گا. جب انہیں اذن ملے گا تو وہ حق شفاعت رکھتے ہیں. چھٹے امام فرماتے ہیں دنیا میں جیسے بھی رہو، بس اتنا کچھ کر لینا کہ روز قیامت ہم تک پہنچ جاؤ، جب پہنچ گئے تو ہم لے ہی جائیں گے. اذان گرامی، کچھ نہ کچھ کرتے رہیے، کچھ نہ کچھ کام آتے رہیے کہ ہم آل محمد تک پہنچ جائیں. میں پورا خون جگر دے رہا ہوں، آپ جانتے میری طبیعت کیسی تھی، لیکن یہ آخری مجالس ہے. جو جناب سیدہ کہ میں نے کہا نا میں مناقب یا فضائل کو پیش کروں تو میں یہاں نہیں ہوتا، کبھی نجف ہوتا ہوں، کبھی کربلا ہوتا ہوں. ذرا دو آیات اور سن لیجیے، سعیکم مشکورا، یہاں عجیب و غریب الفاظ ہیں. میں بعض اہل سنت کے مفسرین کے الفاظ دیکھ رہا تھا جو انہوں نے یہاں پہ بیان کیا، کہا یہ عجیب و غریب آیت ہے سعیکم مشکورا. اردو میں یہ لفظ صحیح استعمال نہیں ہوتا، لفظ ہے شاکر اور مشکور، دو لفظ ہیں. شاکر شکریہ ادا کرنے والا، مشکور جس کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہو. اب جو عربی جانتے پہنچ گئے، قاتل مقتول، قاتل قتل کرنے والا، مقتول قتل ہونے والا، توجہ ہو سارے مجمع کی توجہ، قاتل قتل کرنے والا، مقتول قتل ہونے والا، شاکر شکریہ کرنے والا، مشکور جس کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہو. ہم اردو میں کہہ دیتے ہیں میں آپ کا مشکور ہوں، جبکہ کہنا چاہ رہے ہوتے میں شکر گزار ہوں یا شاکر ہوں. توجہ ہو، یہاں اللہ کہہ رہا ہے انا سعیکم مشکورا، یہ جو آپ کی سعی و کوشش ہے اللہ کے نزدیک مشکور ہے. سارا مجمع نہیں ہے میرے ساتھ، سارا مجمع نہیں ہے. اللہ کہہ رہا ہے انا سعیکم مشکورا، یہ جو کچھ جنت بیان کی یہ آپ کی نیکیوں کا نتیجہ جزا ہے، آپ کی نیکیوں کا. انا سعیکم مشکورا، آپ کی کوشش مشکور ہے. اللہ شکریہ ادا کر رہا ہے، پروردگارہ ہاتھ جوڑ کے کہوں تیرے بندے ہیں،
تیری مخلوق ہے تو کیوں شکریہ ادا کر رہا؟ کہ وہ جو ابلیس نے کہا تھا انہیں نمائندہ نہ بنانا، آج انہوں نے کہا پروردگارہ تو نے ہمیں بنایا تھا. تو کچھ ایسے ہیں جو ابلیس کے سامنے کھڑے رہتے اسے شکست دیتے. او مسلمانوں جنہیں خدا بنائے انہیں مانو. میں کچھ کہہ گیا ہوں؟ جنہیں خدا بنا دے، میں زیادہ کھل کے نہیں کہہ سکتا، جنہیں خدا بناتا ہے انہیں ماننا ضروری ہے. کہ جہاں انا سعیکم مشکورا، بعض اہل سنت نے بہت بہت جملے لکھے، کہا کہ یہ کائنات میں کسی کے لیے اور جملہ آپ کو نہیں ملے گا جو جناب سیدہ کے فعل سے متعلق اور پنجتن پاک کی عظمت سے متعلق لکھا ہے. میں ایک اور آیت کو پیش کرنا چاہ رہا ہوں، اگر سننا چاہتے ہیں تو جناب سیدہ کی خوشنودی کے لیے بابا دے بلند صلوات پڑھیں گے. اذان گرامیہ میں دیکھ رہا ہوں جہاں جہاں تک بھی لوگ ہیں، جہاں کھڑے ہیں، زحمت اس کے ساتھ. میں نے کہا کہ صرف آیات جو بی بی کی شان میں ہوں، آج جو سات آیات پیش کی ہیں، ایک آیت اگر اس کو پیش نہ کروں تو سمجھتا ہوں پھر اس خمسے کا حق ادا نہیں ہو پائے گا. اس آیت کو آیہ مودت کہا جاتا ہے. دو جملے اس سے متعلق سن لیجیے، کیونکہ کل مجھے کچھ ایسے مطالب پیش کرنا جو اختتام پہ ہوں گے، تکمیل کرنا اپنے موضوع کو. ضروری یہ ہے کہ میں آج جلدی جلدی اشارے کرتے ہوئے یہ جتنی آیات پیش کر رہا ہوں سن لیجیے. سورہ شورا آیت نمبر 22 ہے، 42 سورے کی آیت نمبر 22. سب نے یہ لکھا ہے شان نزول اس آیت کا. مدینے والے آئے، سب سردار جمع ہوئے قبائل، اور کہا یا رسول اللہ آپ مکے میں تھے، ہم مدینے میں تھے، اگر آپ مکے میں رہ جاتے ہم کافر ہی مر جاتے، ہمیں ہدایت ملی تو آپ کی وجہ سے. آپ جو ہم سے کہیں گے ہم آپ کو جزا دینے کے لیے تیار ہیں اس ہدایت کی جو آپ نے ہمیں دی، آپ نے ہمیں مسلمان بنایا. آپ کہیں تو جو باغ جس پہ ہاتھ رکھ دیں گے وہ باغ آپ کا، جس زمین پہ کہیں گے وہ زمین آپ کی، جو مزرا کھیتی وہ آپ کی، جس خاندان میں کہیں وہاں پہ شادی، جو کہیں جو گھوڑا چاہیے، سواری اس زمانے جیسے گاڑیاں نہیں ہوتی تھیں، جس سواری سے متعلق ہیں جو کہیں گے ہم آپ کے لیے پیش کرنے کے لیے تیار ہیں اپنی محبت کے اظہار کے لیے. قرآن اٹھا کے دیکھیے، جن انبیاء کی امتیں ہدایت پا گئی تھی تو پورے قرآن کے اندر آپ کو جگہ جگہ مل جائے گا کہ ان سے متعلق وہ امتیں آ کے اپنے انبیاء سے کہتی تھیں کہ ہم آپ کو کچھ جزا دینا چاہتے ہیں، تو سارے انبیاء نے بس ایک ہی جواب دیا، جگہ جگہ قرآن میں ملے گا، ان اجریا الا علی اللہ، میرا اجر صرف اللہ پہ ہے، تم سے کچھ نہیں چاہیے. سارے انبیاء یہی کہتے رہے کہ ان اجریا الا علی اللہ، میرا اجر صرف اللہ پہ ہے، تم سے کچھ نہیں چاہیے. اب یہاں پہ رسول خدا، چھوٹے چھوٹے انبیاء کہتے رہے مجھے کچھ نہیں چاہیے، اللہ میرا اجر دے گا. اب کائنات کے سب سے عظیم رسول، خاتم النبیین، سید المرسلین سے سارے کے سارے مسلمان کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو کچھ جزا دینا چاہتے ہیں، آپ نے ہمیں ہدایت دی، تو سرور کائنات نے ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ کہتے کہ ہاں مجھے جزا چاہیے. توجہ توجہ، سارے مجمع کی توجہ ہو، ممکن ہی نہیں ہے کہ سرور کا، چھوٹے انبیاء جناب ابراہیم، جناب موسیٰ، جناب عیسیٰ، ان سے بھی اگر کہا تو انہوں نے کہا جزا نہیں چاہیے، اللہ جزا دے گا، تو ممکن ہی نہیں ہے سید المرسلین کہیں کہ مجھے جزا دو. جب سب کے سب آئے نا کہ ہم آپ کو کچھ دینا چاہتے ہیں اس رسالت کے پہنچانے کے عوض، تو اللہ نے کہا حبیب آپ کچھ نہ کہیے، آدم سے لے کے آپ تک سارے انبیاء کی زحمتوں کا میں جزا بتاؤں گا کیا ہے. یہ صرف آپ کی زحمتوں کی نہیں، کیونکہ سب نے کہا تھا ہمیں جزا نہیں چاہیے، اب میں بتاؤں گا سارے انبیاء کی، صرف رسول خدا کی نہیں، سارے انبیاء کی زحمتوں کی جزا کیا. قل، آپ کہہ دیجئے، اگر سرور کائنات نے جزا مانگی ہوتی تو آیت آتی کہ لا سلکم علیہ اجرن، لیکن یہاں پہ ہے قل، آپ کہہ دیجئے، یعنی پیغمبر نے نہیں مانگی، اللہ نے کہا. قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربۃ، کہ مجھے کوئی جزا نہیں چاہیے یہ جتنی زحمتیں کی ہیں، سوائے اس سے کہ میرے قرابت داروں سے مودت رکھیے. الا المودۃ فی القربۃ، ودہ سے ہے مودت، حب سے ہے محبت،
دونوں عربی کے لفظ ہیں. اب میں جملے پیش کر رہا ہوں، اگر سارے مجمع میرے ساتھ توجہ دے کے سنے گا تو یہاں سرور کائنات نے مودت کا تقاضا کیا سارے انبیاء کی. اور اگر کوئی کہے نا کہ جزا نہیں مانگی ہے تو قرآن کی ایک اور آیت بھی ہے، وما سألتكم من اجر فهو لكم، وہ جو میں نے تم سے اجر رسالت مانگا ہے نا وہ میرے کام نہیں آئے گا، تمہارے ہی کام آئے گا. فہوا لکم، قرآن کی ایک اور آیت ہے، ان احسنتم احسنتم لانفسکم، اگر تم کبھی کوئی نیکی کرو تو تمہارے ہی کام آئے گی. آل محمد سے مودت کرو تمہارے ہی کام آئے گی. بھئی کیسے کام آئے گی؟ ہم تو ماننے کے بعد زحمتیں اٹھا رہے ہیں کہ دنیا کو نہ دیکھنا یہ عارضی ہے، آخرت میں جو کچھ ملے گا انہی کے صدقے میں ملے گا، جنت ملے گی. میں جانتا ہوں کہ آج میں نے ایک بہت زیادہ ٹیکنیکل اور علمی موضوع کو چھیڑ دیا تھا، لیکن پھر بھی آپ نے میرا بہت ساتھ نبھایا، جس محبت سے سنا. اب سن لیجئے، قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربۃ، کچھ نہیں چاہیے اجر رسالت کے لیے سوائے اس کے کہ میرے قرابت داروں سے مودت رکھو. میرے کچھ ساتھ کہتے تھے کہ اللہ نے محبت بھی کہہ سکتا تھا، محبت نہیں کہا، مودت کہا. کہتے ہیں کہ محبت اور مودت میں فرق ہے، محبت کبھی بڑھتی ہے کبھی گھٹتی ہے، مودت صرف بڑھتی ہے. توجہ. اور اگر ابھی بھی لوگ نہیں پہنچے تو وہ کہتے تھے کہ مچھلی کو پانی سے محبت نہیں ہوتی، مودت ہوتی ہے. مچھلی کا پانی کے بغیر گزارا نہیں ہوتا. اور اگر دیکھنا چاہیں تو مچھلی کو پانی سے نکال کے پھینک دیجئے، تڑپ تڑپ کے بتائے گی میرا گزارا نہیں ہوتا. اب سمجھ میں آیا یہ محرم آتے ہی مومنین کیوں مچلنے لگتے ہیں؟ جو فرما رہے ہیں نا سیدانے گرا. تو رسول خدا نے قرآن کے اندر اللہ نے اپنے حبیب سے اپنے رسول سے مودت کا تقاضا کیا، محبت کا نہیں. یہاں تک کہ خود بھی کہا، انہوں نے کہا، کئی لوگوں سے کہا تمہیں صرف محبت ہے. مودت والے کیسے ہوتے ہیں؟ چاہے مشرق میں رہ رہے ہوں چاہے مغرب میں رہ رہے ہوں، وہ آل محمد کے بغیر جی نہیں سکتے. سیدانے گرامی، اسی لیے اللہ کے رسول نے کہا قرآن کو پڑھنا عبادت ہے، سننا عبادت ہے، دیکھنا عبادت ہے. اور آل سے متعلق بھی کچھ ایسے ہی جملے کہے ہیں، علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے، علی کا ذکر عبادت ہے. یہاں تو خدا کی قسم روایات ہیں کہ اگر آپ علی کے فضائل پڑھ رہے ہیں نا آنکھوں سے، تو روایت کے الفاظ ہیں آنکھوں کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور اگر کوئی فضائل سن رہے ہیں تو کانوں کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور اگر ذکر اپنی زبان سے اونچی آواز سے کر رہے ہیں تو زبان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. مجھے کسی اور عبادت سے متعلق اتنا کچھ نہیں ملا. پروردگارا، یہ تو نے کیا سلسلہ رکھا ہے؟ کہیں قرآن سامت ہے، کہیں قرآن ناطق ہے. ایک اور جملہ سن لیجیے، پیغمبر نے کہا تھا النظر الی وجہ علی عبادہ، علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت. تو کچھ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ وہ جو بعد میں آئیں گے ان سے متعلق کیا خیال ہے؟ کہ ذکر علی عبادہ، جو بعد میں آئیں گے وہ علی کا ذکر کر لیں ان کے لیے وہ بھی عبادت ہے. کہا اور اگر پابندی لگ گئی تو پھر کیا ہوگا؟ جیسے پابندیاں لگتی رہی ہیں، کہا حب علی عبادہ. عزیزان گرامی، جناب سیدہ اس ہستی کا نام ہے کہ جو ان تمام مودتوں کا مرکز ہیں. امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام، ایک صرف روایت پیش کروں گا، ایک سے دو روایات. فرماتے ہیں کہ اگر رسول خدا نے معاذ اللہ مودت کے بجائے بغض کی وصیت کی ہوتی، نفرت کی وصیت کی ہوتی کہ معاذ اللہ میری آل سے نفرت کرنا، ان پہ ظلم کرنا، تب بھی لوگ اتنا ظلم نہیں کر سکتے تھے جتنا مودت کے تقاضے کے بعد کیا. بہت سخت جملہ ہے مولا کا. مولا فرماتے ہیں
اگر معاذ اللہ رسول خدا یہ بھی کہہ دیتے نا کہ ان سے ظلم, ان پہ ظلم کرنا, ان سے نفرت کرنا معاذ اللہ, تو کہا تب بھی لوگ اتنا ظلم نہیں کر سکتے تھے جتنا مودت کے تقاضے کے بعد. آج تک روا ہے, ابھی بھی آپ چلے جائیے داعش کے متعلق نام لے کے اہل بیت کی ابھی بھی توہین کرتے ہیں, اور کئی مرتبہ توہین نہ بھی کریں, کسی کی سب سے بڑی جانتے ہیں توہین کیا ہوتی ہے, اس کو اس کا مقام نہ دیا جائے. تھوڑی سی تمہید سن لیجئے کیسے پھیلے کہ میں مصائب پہ آؤں. جو جس کا مقام ہو نا اس کو اس کا مقام نہ ملے, اس سے بڑی اس کے لیے کوئی اذیت کی شے نہیں ہوتی. کسی کو عزت دینے کا مقام ہو, لوگ اسے عزت نہ دیں. خدا مجھے معاف کرے, میں بہت سخت جملہ کہنے والا ہوں. پروردگارا کتنی عجیب و غریب توہین ہے کہ رسول کی نواسیاں آئیں اور مسلمان نعرے لگائیں باغیوں کی بہنیں آ گئیں, اس سے بڑی کیا توہین ہوگی کہ جناب زینب بس ایک ہی بات دہراتی رہیں, ارے مجھے باغیوں کی بہنیں نہ کہو, میرا بھائی باغی نہیں تھا نواسا رسول تھا. بعض جملے سوچ کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, کیسے کلمہ گو تھے یا کس قسم کے لوگ تھے کہ اس طرح سے ظلم کرتے رہے. تب جناب سیدہ کو چند باتوں کا بہت صدمہ تھا. میں اس نشتر پاک میں پڑھ رہا ہوں, یہاں کے ماحول کے حساب سے پڑھ رہا ہوں, صرف اشارے کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا, کسی کی دل آزاری مقصود نہیں. جب جناب سیدہ گھر آئی نا دربار سے, تو علماء یہ کہتے ہیں سب سے آگے امام حسن مشتبہ کھڑے تھے. گھر کا دروازہ کھلا, امام حسن مشتبہ کھڑے. سوال کیا, اماں حق مانگنے گئی تھی مل گیا؟ بی بی نے کچھ جواب نہیں دیا. ابھی اس سے پہلے کہ جواب دیتی امام حسین نے سوال کر لیا, اماں دربار گئی تھی کیسا تھا؟ بی بی نے فوراً سوال کیا, فضا میری زینب کہاں؟ جیسے ہی جناب زینب آئی نا تو جناب سیدہ نے بس ایک سوال کیا, کہا بیٹی آپ نے بھی دربار جانا؟ میرے بابا نے مجھ سے کہا تھا آپ بھی دربار جائیں. بیٹی لیکن آپ شرابی, آپ شرابی کے دربار میں جائیں گے. بیٹی دربار بڑے سخت ہیں, کیا کیجیے گا؟ تو جناب زینب نے کہا اماں میں صبر کروں گے. ارے عجیب و غریب کیفیت ہے, جب بیبیاں با حیا بیبیاں درباروں سے آتی ہیں نا تو بال سفید ہو جاتے ہیں, کمر ٹوٹ جاتی ہے, جاتی ہیں تو چلتے ہوئے اور واپس آتی ہیں تو قدم نہیں اٹھتے, قدم زمین پہ خط کھینچ رہے ہوتے ہیں. یہ بیبیوں کا حال ہوتا ہے جو اگر دربار چلی جائیں, جب بی بی واپس آئیں تو عجیب و غریب کیفیت ہے. بس آج کوئی رونے میں بخل نہ کرے, میں تفصیل سے پڑھنا چاہ رہا ہوں. سب کچھ دیر کے لیے میرے ساتھ مدینے چلیے گا, وہاں پہ ایک بی بی ہیں جو بار بار کہتی ہیں اپنے بیٹوں سے, اے میرے شہزادوں مجھے کچھ دیر کے لیے میرے چچا حمزہ کی قبر پہ لے چلو. شہزادے دونوں چھوٹے ہیں لیکن بی بی سے چلا نہیں جا رہا. اب میں نہیں جانتا کس طرح سے پیش کروں, کیوں نہیں چل پا رہی ہیں. بعض اوقات انسان بیمار ہو تو چل نہیں پاتا, اور نہ جانے کس طرح سے لوگ بیمار ہوتے ہیں, کبھی کسی کو کوئی چوٹ لگ جائے تو بیمار ہو جاتا ہے, کبھی کسی پہ کوئی دروازہ گر جائے تو بیمار ہو جاتا ہے. تو بس بھائی ایک مرتبہ بی بی نے دونوں شہزادوں سے کہا مجھے کچھ دیر کے لیے میرے چچا حمزہ کی قبر پہ لے چلو. جانتا ہوں میں بہت دور دور تک لوگ کھڑے ہیں, جگہ نہیں ہے بیٹھنے کی.
ہزاروں کے مجمع کے اندر میں پیش کر رہا ہوں, مجھے معاف کر دیجیے گا اگر سادات غیر سادات برداشت نہ کر سکیں. جب آئیں نا میرے طرف دیکھیے گا, جناب سیدہ جب آئیں نا در اپنے چچا حمزہ کی قبر پہ, کون تھے جناب حمزہ؟ سید الشہداء تھے اس وقت, بعد میں امام حسین. تو جناب سیدہ نے اپنے ہاتھوں سے اپنے چچا کی قبر کی تعمیر کی. شاید بی بی یہ سمجھا رہی ہیں, او مسلمانوں اگر کوئی سید الشہداء ہونا اس کی قبر کو بنانا, لاشا دھوپ میں نہ پڑا رہنے دینا, ایسا نہ ہو کہ 3 دن لاشا دھوپ میں پڑا رہے. بس میں بی بی اپنے ہاتھ سے قبر کی تعمیر کر رہی ہیں, بار بار چچا کو یاد کرتی ہیں. نہ جانے بی بی کو آج کیوں چچا اتنے یاد آ رہے ہیں, بہت رو رہی ہیں, چچا کو یاد کر کر کے روتی ہیں. گھر آتی ہیں, عجیب و غریب کیفیت ہے. بس اب بی بی مسلسل مختلف بیویوں سے ملتی جاتی ہیں, شکوہ کرتی جاتی ہیں, اور اب سارے مدینے میں کچھ باتیں بی بی سے متعلق سب جگہ پہ باتیں ہونے لگی ہیں. ارے سیدہ بہت ناراض ہیں, ہر جگہ باتیں ہو رہی ہیں. کسی نے پوچھا بی بی کیا بات ہے, اب کیوں ناراض ہے؟ کہ جب میں اپنے بابا سے ملوں گی نا, میں سب سے پہلے بابا سے شکوہ کروں گی. بابا بعض لوگوں نے مجھے بڑا رلایا ہے, بابا بعض لوگوں نے مجھے بڑا ستایا ہے. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. میں سخت جملے نہیں کہوں گا, میرے ساتھ چلتے رہیے گا. ہر امام نے جناب سیدہ کو یاد کر کے گریہ کیا ہے, ہر امام نے. جناب امیر نے کچھ جملے کہے ہیں, نہج البلاغہ خطبہ نمبر 202 جنا جا کے اٹھا کے دیکھیے گا. تو جناب امیر علیہ السلام جناب سیدہ سے متعلق فرماتے ہیں, جب قبر میں اتارا نا تو جناب امیر نے ایک جملہ کہا, فاما اللیالی فمسحدن, آج کے بعد کسی رات میں مجھے سکون نہیں ملے گا, آج کے بعد صرف کبھی بھی میں چین سے نہیں بیٹھ پاؤں گا. پوچھا یا علی کیا بات ہے؟ کہ کبھی اس طرح سے اندھیرے میں نہ دفناتا سیدہ کو. ارے کائنات کی ملکہ اس طرح اندھیرے میں دفنائی گئی, صرف 14 افراد جنازے میں. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. میں ایک آپ سے سوال کروں, ہر آدمی چاہتا ہے نا جب میں مروں تو میرے جنازے میں زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں. ہر آدمی چاہتا ہے جب میری مجلس رکھی جائے, میں مر جاؤں مجلس برپا ہو, زیادہ سے زیادہ لوگ میری مجلس میں آئیں. میرے لاکھوں درود و سلام اس بی بی کی عظمتوں پہ, کتنی بڑی قربانی دی. گئی یا علی کوئی میرے جنازے میں نہ آئے, کوئی میرے جنازے میں نہ آئے, میری مجلس میں کوئی نہ آئے, بس وہی آ سکتے ہیں جن سے میں راضی ہوں. میں ہاتھ جوڑ کے آپ سے کہوں گا, بھائی بی بی آپ سے راضی تھی تو آپ آئیں. بی بی کا لاکھ لاکھ شکریہ ادا کیجیے گا, بی بی آپ راضی تھی ہمیں آنے دیا. بی بی راضی نہ ہو تو آج بھی کوئی نہیں آ سکتا. نہ جانے بی بی کس کس سے ناراض ہے. اجرکم اللہ. بس بھائی میں اور تفصیل میں نہیں پڑھوں گا, 2 سے 4 منٹ 5 منٹ کی زحمت دوں گا. آج میرے ساتھ چلیے گا, عجیب و غریب کیفیت ہے. میں ایک روایت پڑھنا چاہتا ہوں جو شام سے متعلق ہے, شیخ الرئیس نے لکھا ہے اپنے مقتل کے اندر. شیخ الرئیس نے اس روایت کو لکھا. کیا روایت ہے؟ کہا ایک مرتبہ جب جناب سید سجاد بیبیوں کے ساتھ کربلا سے کوفہ گئے, کوفہ سے شام جا رہے تھے, راستے میں ایک مقام پہ وہ نیزہ جس پہ امام حسین کا سر تھا وہ زمین میں گڑ گیا, وہ آگے نہیں بڑھ رہا. ایک مرتبہ جس آدمی کے ہاتھ میں نیزہ تھا اس نے کہا, شمر یہ نیزہ آگے نہیں بڑھ رہا. شمر نے کہا, کیسے ممکن ہے, نیزہ ہے. نیزہ اکھاڑنا چاہا, نیزہ زمین سے نہیں نکلا. پھر پوچھا کوئی راز ہے, ذرا قیدی سے پوچھو. امام سجاد سے کہا کہ قیدی کیا بات ہے, یہ آپ کے بابا کا سر جس نیزے پہ ہے وہ نیزہ آگے نہیں بڑھ رہا. میں اپنے انداز سے ہاتھ جوڑ کے پیش کروں, مولا سجاد نے کیا کہا ہوگا؟ بابا اب میری کمر میں طاقت نہیں ہے کہ میں اور درے کھاؤں اور تازیانے. بابا انہیں بتا دیجئے, بابا انہیں بتا دیجئے کہ آپ کا سر آگے کیوں نہیں بڑھ رہا. ایک مرتبہ جناب سید الشہداء کا سر متکلم ہوا, کلام کیا, کہا سجاد میرے سینے پہ سونے والے پشت ناکہ سے گر گئے ہیں, جب تک میری بچی نہیں آئے گی میرا سر آگے نہیں بڑھے گا. امام سجاد نے کہا مجھے پتہ ہے میری بہن کہاں ہے, مجھے اجازت دو میں جا کے بہن کو لے آتا ہوں. کہا نہیں آپ نہیں جا سکتے, اپنی پھپھی سے کہیں وہ چلی جائیں. ایک مرتبہ جناب سید سجاد نے پھپھی کی رسی کھولا, جناب سید سجاد کے ہاتھوں سے رسی کھلوائی, جناب زینب چلیں. میرا دل کہتا ہے جناب زینب بس ایک ہی بار بار پکارتی ہوں گی, سکینہ کہاں ہو,
سکینہ آواز دو کہاں ہو، سکینہ آپ کے بابا کا سر آگے نہیں بڑھ رہا، سکینہ کہاں ہو؟ شیخ الرئیس کہتے ہیں کہ بی بی آوازیں دے رہی تھی، اچانک ایک دیکھا درخت کے سائے میں ایک برقع پوش بی بی گود میں لیے ایک بچی کو بیٹھی ہیں، اچانک اس بی بی نے برقع پوش بی بی نے کہا زینب ذرا آہستہ بولو، نہ جانے ظالم نے کتنے تماچے مارے ہیں، سکینہ کے کانوں سے بھی خون جاری ہے۔ جناب زینب آگے بڑھی، کہا بی بی یہ میرے مرحوم بھائی کی نشانی میری گود میں دے دیجئے۔ ایک مرتبہ جناب زینب نے جناب سکینہ کو گود میں لیا، گود میں لے کے چلی، جب کچھ ہی دور گئی تھی پھر واپس آئے، کہا بی بی میں روز قیامت اپنی ماں فاطمہ سے آپ کی شفاعت کروں گی، میں کہوں گی اماں اس نے ہماری یتیمہ بچی کو گود میں لیا، اماں جب سب ہمیں پتھر مار رہے تھے اس بی بی نے ہماری یتیمہ بچی کو گود میں لیا۔ ایک مرتبہ اس بی بی نے کہا زینب پہچانا نہیں، زینب میں آپ کی ماں فاطمہ۔ الا لعنة الله على القوم الظالمين۔ وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ ابھی کوئی نہ اٹھے، دو منٹ کی دعا کرواؤں گا، نوح خان کا لوہا بھی سن کے جائیے، وہ بھی پرسہ پیش کریں گے، جانے سے پہلے ہاتھوں کو بلند کریں گے۔ پروردگارا واسطہ اس بی بی کا کہ 11 محرم کو جب اسیروں کو لے گئے کربلا سے تو بنی اسد کی خواتین کہتی ہیں باہر سے میدان کربلا سے کسی بی بی کے رونے کی آواز آتی تھی، وہ رو رو کے کہتی تھی میں نے چکیاں پیس کے پالا تھا، میں نے چکیاں پیس کے پالا تھا، بہت روتی تھی، کسی بی بی کے 3 دن تک رونے کی آواز آتی رہی۔ پروردگارا واسطہ اس ماں کا جو روتی رہی، میں ایک جملہ پیش کروں گا مجھے معاف کر دیجئے گا، پروردگارا جب وہ بیبیاں اسیری سے واپس آئیں، شام سے رہائی مل گئی، وہ بیبیاں شام سے پہلے چہلم پہ کربلا آئیں، کربلا سے مدینے واپس آئیں، جب مدینے پہنچی بیبیاں تو جناب زینب نے مولا سجاد سے کہا بیٹا سجاد میں پہلے گھر نہیں جاؤں گی، میں کچھ دیر کے لیے نانا کے روضے پہ جاؤں گی، مجھے پہلے نانا کے روضے پہ لے چلو۔ مولا سجاد نے بشیر سے اعلان کرا دیا، بشیر جا جا کے مسجد نبوی میں اعلان کر دے حسین مارے گئے ہیں۔ بشیر نے آنے کے بعد اعلان کیا اعلیٰ یا اہل یثرب لا مقام لکم بہا قتل الحسین و بکربلا، وقت تفصیل کا نہیں ہے۔ جناب زینب جیسے پہنچی نا تو سارے مدینے والے روضہ رسول پہ جمع تھے، ارے حسین مارے گئے، لوگ رو رہے تھے۔ جیسے جناب زینب آئی نا تو بی بی نے برقع لے رکھا تھا، دونوں ہاتھ دروازے پہ رکھے روضہ رسول کے، بلند آواز سے رو کے جملہ کہا یا جدہ انی ناعیت الیک بولدک الحسین، نانا میں آپ کے نواسے حسین کی سنانے لائی ہوں، نانا میں حسین کی سنانے لائی ہوں، نانا میں 70 قدم کے فاصلے پہ کھڑی تھی جب شمر نے سر سے امامہ اتارا، نانا جب اس نے بالوں میں ہاتھ ڈالا اور ہاتھ میں خنجر لیا، نانا میں نے پرکے کا دامن پھیلا کے کہا یہ تمہارے نبی کا نواسا، مت مارو یہ تمہارے نبی کا نواسا۔ روایت کے الفاظ ہیں مدینے والے اس بلند آواز سے رو رہے تھے، جناب زینب کی آواز نہیں آ رہی تھی، لوگ چیخیں مار مار کے رو رہے تھے۔ جب سب لوگ روتے روتے تھک گئے چپ ہو گئے تو اس وقت جناب زینب نے ایک جملہ کہا، کہا نانا اگر نا محرموں کا مجمع نہ ہوتا، نانا میں اپنی کلائیوں سے چادر ہٹاتی، نانا میں اپنے بازوؤں کے اور پشت کے نشان دکھاتی، آپ کی امت نے مجھے کتنے تازیانے مارے۔ بس بھائی بعض علماء نے یہاں تک کہا ہے
کہ اس وقت جناب زینب کبرا نے ایک مرتبہ امام سجاد سے کہا بیٹا سجاد مجھے کچھ دیر کے لیے ماں کی قبر پہ لے چلو. گھر جانا مولا نے کہا سب چلے جائیں امام صرف لے جا سکتے ہیں. جناب سیدہ کی قبر کو چھپا دیا گیا, لے کے آئے تو علماء کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ جناب زینب نے اپنا سامان کھولا, کہا اماں میں کربلا سے آپ کے لیے ہدیہ لائے ہوں. سامان کھول کے کرتا نکالا اور کرتا قبر پہ بچھا دیا. جناب سیدہ کی قبر پہ کرتا بچھا دیا, کہا اماں یہ آپ کے حسین کا کرتا. جب قبر پہ زلزلہ سا محسوس ہوا نا تو جناب زینب نے کہا اما برداشت نہیں ہو رہا آپ سے, اما آپ نے کرتا دیکھا میں نے لاشا پامال ہوتے دیکھا. پروردگارا پروردگارا واسطہ اس بی بی کا جو ام المصائب ہے, اپنی ماں کے مصائب کو جھیلنے والی, اپنی ماں کے تمام کے پروردگارا ان بیبیوں کی عظمتوں کا واسطہ ہم سب کو صاحب الزمان کا ظہور دیکھنا نصیب فرما. دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما پروردگارا. داعش کو, دہشت گردوں کو غارت فرما. مؤمنین کی حفاظت فرما. جو ہاتھ بلند ہیں کسی کو رد نہ فرما. میں ایک آخری واسطہ دوں گا. میں جانتا ہوں میں نے بہت مسائل پڑھ دیا, آپ تھک گئے ہوں گے. یہ مسلسل رونا بڑا مشکل کام ہے. مسلسل رونے سے آنسو خشک ہو جاتے ہیں, سینے میں درد ہونے لگتا ہے, کمر ٹوٹنے لگتی ہے. یہ مسلسل رونا جناب سیدہ کا کام, یہ مسلسل رونا جناب زینب کبریٰ کا کام, یہ مسلسل رونا سید سجاد کا کام ہے. پروردگارہ جب جناب زینب گھر گئیں نا, بھائی کے گھر گئیں, سب سے پرسا لیا, سب کو پرسا دیا, بہت روئیں, لیکن کہیں بیٹوں کا تذکرہ نہیں کیا. نہ نانا کے روزے پہ بیٹوں کا کوئی شکوہ کیا, نہ ماں کی قبر پہ بیٹوں کا گلہ کیا, بھائی کے گھر گئیں بیٹوں کا کوئی ذکر نہیں کیا. ایک مرتبہ جناب عبداللہ ابن جعفر تیار نے بلا بھیجا, کہا اے سید سجاد اپنی پھپھی سے کہیں گھر واپس آ جائیں. وہ ماں جنہوں نے کربلا میں بیٹوں کو یاد نہیں کیا, کوفہ میں, شام میں بیٹوں کو یاد نہیں کیا, کسی مقام پہ بیٹوں کو یاد نہیں کیا, جیسے ہی برقعہ سر پہ رکھا گھر چلیں. اب آخر ماں تھیں, کب تک برداشت کرتی؟ بی بی کا کلیجہ منہ کو آنے لگا, دل پھٹنے لگا, پاؤں لرزنے لگے. جیسے ہی گھر پہنچی دیکھا دو جانمازیں بچھی ہوئی. بی بی نے دونوں جانمازیں اٹھا کے سینے سے لگا, اٹھا کے کہا اون محمد میرا اس گھر میں دل نہیں لگتا. آخر جملہ میں کہہ کے تمام کر رہا ہوں, امام زمانہ کے ظہور کی دعا مانگیے گا, اپنی اپنی حاجات طلب کر لیجیے گا, وہ بہت پریشان ہے. میں آخری جملہ کہہ رہا ہوں, میں نے تمام کر دیا. ابھی بی بی بیٹھی گریا کر رہی تھی, اتنے میں جناب عبداللہ ابن جعفر تیار آ گئے. نہ جانے کیا بیت گئی جناب زینب پہ, جناب عبداللہ پہچان نہیں سکے یہ کون ہے. ایک مرتبہ جناب زینب سے کہا بی بی کیوں آئی ہیں ہمارے گھر, میری زوجہ گھر میں نہیں ہے, آپ تشریف لے جائیے. جناب زینب نے دونوں ہاتھ سر پہ رکھے, کیا عبداللہ پہچانا نہیں؟ عبداللہ میں زینب ہوں, عبداللہ ہم لٹ گئے, برباد ہو گئے, عبداللہ اون محمد مارے گئے. ابھی بی بی کے دونوں ہاتھ سر پہ تھے, اچانک جناب عبداللہ نے نہ جانے کیا دیکھا, زمین پہ گر گئے, پھر اٹھے, پھر زمین پہ گرے. جب دوسری مرتبہ زمین پہ گرے, جناب زینب نے کہا عبداللہ کیا بات ہے, بیٹوں کی شہادت برداشت نہیں ہو رہی؟ جناب زینب نے کہا, جناب عبداللہ نے کہا زینب وہ دونوں حسین پہ قربان, میں ہوتا میں بھی حسین پہ قربان ہو جاتا. زینب بس مجھے اتنا بتا دیجئے یہ کلائیوں پہ نشان کیسے ہے؟ جناب زینب نے کہا عبداللہ ہاتھوں میں رسیاں, شرابی کا دربار, کوفہ و شام کے بازار, ہاتھوں میں پتھر, باغیوں کے نعرے, علی کی بیٹیاں, ماتم حسین.